बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दारुल हिकमतुल खालदिया में खुश आमदेद। हम आज हकायत उस्मानी की हकायत नंबर 25 गीदरपुर की शरह करेंगे। मैं हकायत का मतन बयान किए देता हूँ और बाद में मलक उस्मान साहब इसकी शरह फरमाते हुए इसके मुख्तलिफ पहलुओं पर रोशनी डालेंगे। किसी जंगल में गीदड़ों ने एक अलग बस्ती कायम कर रखी थी जिसका नाम गीदड़पुर था। एक्सक्यूज़ मी। इस बस्ती के क़याम में गीदड़ों के सरदार की ये फ़िक्र का फरमा थी कि इसकी कौम अपनी गीदड़ सकाफ़त और अफ़कार व नज़रियात से बंधी रहे। एक ऐसी बस्ती जिसमें रहते हुए गीदड़ सकाफ़त के फ़रोग़ के लिए मुनासिब इक़दामात किए जा सकें। इस फ़िक्र को मद्देनज़र रखते हुए गीदड़ों के ठिकानों में ऐसी मट्टी डलवाई गई जिसका रंग गीदड़ों के रंग से मुशाबा था। दरवाज़ों के पास गीदड़ों के सरों के मुजस्मे नस्ब किए गए ताकि हर पीरो जवां को घर आते जाते अपने गीदड़पन का पूरी तरह एहसास हो। गीदड़ों के सरदार के हुक्म पर इनके आबाओ अजदाद के ढांचे जंगल से ढूंढ कर लाए गए और गीदड़ों की दीवारों और दरख्तों पर जा बजा अवेज़ा कर दिए गए। यूँ वो गीदड़ कौम पूरी तरह गीदड़पन के हसार में थी। वो गीदड़ पैदा होते, गीदड़ जवान होते और गीदड़ बूढ़े होते और इसी गीदड़पन में ही मर जाते। किसी भी लम्हे गीदड़पन से बाहर ना आते और इस तर्ज़ हयात पर नस्ल दर नस्ल फ़ख्र करते। एक दफ़ा ऐसा हुआ कि एक नौजवान गीदड़ जिसे बाहर की दुनिया देखने का शौक़ था, गीदड़पुर से भागकर मरकज़ी जंगल में चला गया। गीदड़ सरदार को ये मालूम पड़ने पर बहुत गज़बनाक हुआ और इसने ऐलान किया कि इस नौजवान को गीदड़पुर से भागने पर इबरतनाक सज़ा दी जाए। चुनाचा इसने 2 गीदड़ सिपाही इस बागी गीदड़ को पकड़ने के लिए जंगल की तरफ रवाना किए। जब नौजवान गीदड़ को ये पता चला कि वो चला तो वो चौकन्ना हो गया। जंगल की आज़ाद फ़िज़ाओं में रहने के बाद गीदड़पुर वापस जाने का सवाल ही पैदा नहीं होता था। इसने जंगल के बादशाह को गीदड़पुर के मुज़ालिम अपने वहाँ से भागने और गीदड़ सिपाहियों के इसके ताक़ब में होने की सारी कहानी सुनाई और पनाह की दरख्वास्त की। बादशाह ने इसकी पनाह की दरख्वास्त कबूल की और शेरों की एक कुचाड़ में रहने के लिए जगह फराहम कर दी। जब गीदड़ सिपाहियों को पता चला कि इनका बागी गीदड़ शेरों की पनाह में है तो वो कुछ किए बगैर गीदड़पुर वापस लौट गए और अपने गीदड़ सरदार को इस अमर की इतला दी। सरदार ये सुनकर गुस्से में आ गया और इसने शेरों से फ़ौरन जंग करके अपना बागी गीदड़ को हिरासत में लेने का ऐलान कर दिया। चुनाचा 40 गीदड़ों का एक दस्ता तैयार करके जंगल की तरफ रवाना कर दिया गया। शेरों को जब इस लश्कर की खबर हुई तो वो मुस्कुरा दिए और गीदड़ों की आमद का इंतज़ार करने लगे। जूँ ही गीदड़ों की फ़ौज शेरों के कुछाड़ के करीब पहुंची, शेर गुरा कर इन पर हमलावर हो गए। गीदड़ों और शेरों की आवाज़ों से पूरा जंगल गूंज उठा। इस मार्के में कई गीदड़ मारे गए। जो बच गए वो ज़ख्मी होकर नाकाम व नामुराद वापस गीदड़पुर की तरफ दौड़ निकले। ये जंग ख़त्म होते ही जंगल के जानवरों में इस जंग के बारे में तरह तरह की चेमेगोइयाँ शुरू हो गईं। इन चेमेगोइयों को ख़त्म करने के लिए जंगल के बादशाह शेर ने जलसे का ऐलान किया जिसमें कुछ अहम अलानात मुतवक्को थे। रोज़े मुकर्रर पर सब जानवर जमा हुए। गीदड़पुर के मुकीम भी बड़ी तादाद में जलसे में शरीक थे। एक स्टेज तैयार किया गया जिस पर चढ़कर शेर ने तकरीर करना थी। शेर स्टेज पर आया। उसने गीदड़पुर के नाजायज़ क़याम और शेरों और गीदड़ों की जंग के हवाले से तमाम जानवरों को आगाह किया। तमाम जानवर पूरी तरह बादशाह शेर की तरफ मुतवज्जह हो गए। तकरीर के आखिर में शेर ने बुलंद आवाज़ में 3
نکاتی اعلامیہ جاری کیا۔ 1. کسی بھی قوم کے جانور اپنی نسل کو اپنی خود ساختہ حدود اور رسومات میں پابند نہیں کریں گے۔ 2. جنگل میں زندگی فطرت کے بنیادی اصولوں کے مطابق گزاری جائے گی۔ 3. جنگل کی تازہ آب و ہوا، وسعت اور مواقع ہر قوم کا بنیادی حق تصور ہوگا۔ یہ اعلامیہ سنتے ہی جنگل کے جانور خوشی سے جھوم اٹھے اور جنگل میں جشن کا سماں ہو گیا۔ اس اعلامیے کے چند دنوں بعد ہی گیدر پور کی بستی اجاڑ و ویران ہو گئی۔ اشارات: گیدر پور، خود ساختہ عقائد، رجت پسندی، کوتاہ نظری، فرقہ پرستی، نسلی تعصب، جنگل کی وسعت، اعلیٰ مقاصد کی زندگی، کائناتی شعور، تمام امکانات کو بروئے کار لانا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ جیسا کہ آپ نے محمود صاحب سے اس حکایت کا متن سنا، یہ نسبتاً ایک طویل حکایت تھی، اس لیے میں چاہوں گا کہ شرح کو مختصر رکھوں۔ اصل میں ہم نے اس حکایت میں یہ بتایا کہ گیدڑ پور سے ہماری مراد یہ ہے کہ انسان جو ہے وہ اپنے خود ساختہ عقائد، رجت پسندی، کوتاہ نظری، فرقہ پرستی اور نسلی تعصب سے بلند تر ہو جائے، اور یہ جو سب چیزیں ہیں، خود ساختہ عقائد، رجت پسندی، کوتاہ نظری، فرقہ پرستی اور نسلی تعصب، جو ہے ان سے بغاوت کرے۔ بغاوت کرنے سے ہماری مراد یہ ہے کہ وہ جو ہے وہ علم حاصل کرے اور اپنے آپ کو ان جو حقیقت کے جو بنیادی ماخذ ہیں ان کے ساتھ کمپیئر کرے، اور اپنے آپ کو حقائق کے ماخذ اور علم کے اصول کے ساتھ جو ہے اپنی ذات کو ترقی دے، تاکہ پھر وہ ان طاقتوں کے چنگل سے اپنے آپ کو چھڑا سکے جو اس کو رجت پسندی کی طرف مائل کرتی ہیں، جو اس کو پیچھے کی طرف کھینچ کر رکھتی ہیں۔ تو خصوصاً قرآن پاک نے اس پریکٹس کو کہ جس میں آدمی رجت پسندی کا شکار ہے اور گھٹن کا شکار ہے اور بیکورڈ ہے، اور ایک جو ہے وہ فرسودہ قسم کے نظام میں چلتا آ رہا ہے اور پھر اس پہ اصرار کرتا ہے کہ میں اسی میں رہوں، تو اس چیز کو قرآن پاک نے جو ہے وہ سختی سے کنڈیم کیا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں سورہ بقرہ میں فرمایا، اولو کان آباؤہم لا یاکلون شیئا ولا یہتدون، کہ یہ پھر بھی اپنے آبا کی پیروی کریں گے اگر ان کو کچھ عقل نہیں تھی اور وہ ہدایت یافتہ نہیں تھے۔ یعنی کیا یہ لوگ پھر بھی اسی پریکٹس پہ انسسٹ کریں گے کہ جس پریکٹس کی کوئی حقیقی یا علمی بنیاد نہیں تھی، لیکن صرف ان کے چونکہ آبا اس پہ مسلسل چلتے آ رہے تھے، تو یہ کہیں گے کہ نہیں ہم بھی اسی پہ چلیں گے۔ اسی طرح سورہ شعراء میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ لوگ کہتے ہیں بل وجدنا آباءنا کذالک یفعلون، کہتے ہیں کہ ہم نے اپنے آبا کو دیکھا ہے کہ وہ اس طرح کرتے تھے۔ تو صرف اگر کوئی انسان کسی پریکٹس کو دیکھتا ہے، کسی کام کو ہوتے ہوئے دیکھتا ہے جو پیچھے سے لوگ چلتے آ رہے ہیں، تو صرف پیچھے سے چلتے آنا جو ہے یہ اس کی کوئی جو ہے نا حقیقت ہونے کی دلیل نہیں ہے، بلکہ انسان کو چاہیے کہ وہ اپنی جو تمام اس کی جو شغل ہیں، جو اس کی مشغولات ہیں، جو اس کے نصب العین ہیں، ان کو حقیقی علمی بنیادوں پر پرکھے۔ پہلے وہ علم حاصل کرے اور پھر وہ اپنی پریکٹسز کو اس علم کی کسوٹی کے ساتھ پرکھے کہ کیا واقعی یہ میری پریکٹس صحیح ہے۔
یہ جو ہے جو پرکھنے والی بات ہے، یہ تمام طرح کے حالات میں جو ہے فٹ بیٹھتی ہے۔ جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ لوگ جو ہے ایون جو روحانی علوم میں یا پریکٹس میں لوگ ہیں، وہ اگر کچھ ایسے طریقے اختیار کیے ہوئے ہیں جو قرآن اور حدیث میں جو تصوف بیان ہوا ہے، یا جو بڑے صوفیہ کرام نے جو تصوف بیان کیا، تو اس تصوف کے جو ذرعی اصول ہیں جو قرآن اور حدیث میں بیان ہوئے ہیں، ان کو چھوڑ کر اگر انہوں نے کچھ ایسی پریکٹسز اختیار کر لی ہیں اور وہی پریکٹسز چلتی آ رہی ہیں، تو ضروری نہیں ہے کہ وہ پریکٹسز صحیح ہوں۔ وہ ضروری ہے، یعنی نئے آدمی کو چاہیے کہ وہ قرآن اور حدیث اور جو بڑے صوفیاء ہیں ان کی تعلیمات سے آگاہ ہو، اور پھر جو اپنی حقیقت ہے اس کو اس کے ساتھ پرکھے اور اس کے ساتھ اپڈیٹ کرے۔ ایسے ہی مختلف معاشرتی علوم ہیں، معاشرے کی پریکٹسز ہیں اور کلچرل پریکٹسز ہیں، تو ایون لوگوں کے نظریات ہیں۔ تو ضروری نہیں ہے کہ آدمی جو ہے وہ ایک جو پریکٹس چلی آ رہی ہے اسی پریکٹس پہ انسسٹ کرتا رہے اور اپنے آپ کو اپڈیٹ نہ کرے، بلکہ انسان کو چاہیے کہ وہ اپنے آپ کو جو دنیا میں علوم موجود ہیں اور جو ہدایت کے اعلیٰ سے اعلیٰ پیمانے ہیں، ان اعلیٰ علوم کو حاصل کرے اور ان ہدایت کے اعلیٰ سے اعلیٰ جو سورسز ہیں، ماخذ ہیں، ان سے استفادہ کرے، اور پھر اپنی زندگی کی ہر طرح کی پریکٹس، وہ اس کی ذاتیات کے حوالے سے ہے، اس کی معاشرت کے حوالے سے ہے، اس کی مادیت کے حوالے سے ہے، اس کی روحانیت کے حوالے سے ہے، اس کے نظریات کے حوالے سے ہے، ان سب کو پرکھے اور پھر اپنے آپ کو اپڈیٹ کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔